السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ سب خیریت عافیت کے ساتھ ہوگی، اور کمنٹ کر کے بھی بتائیں آپ سب کیسے ہیں۔ امید تو کرتا ہوں خیریت عافیت کے ساتھ ہوگی۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں اللہ کے فضل و کرم سے، اور آج آپ کو الحمدللہ عزوجل مجھے ایک بہت ہی مبارک مذاق پر حاضری کا شرف حاصل ہوا ہمت نگر میں حضرت حسن شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ نے، تو الحمدللہ عزوجل کافی خوبصورت مزار مبارک بنا ہوا یہاں، تو میں آپ کو ان کی زیارت کراؤں گا۔ آئیے انشاءاللہ عزوجل آج کی اس ویڈیو میں ہمت نگر جو کہ گجرات میں ہے، تو یہ مزار مبارک میں انشاءاللہ عزوجل آپ کو زیارت کرتا ہوں۔ اللہ عزوجل صاحب مزار کے صدقے ہماری سب کی مغفرت فرمائے۔ چلیے دعا میں یاد۔ صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک ضرور کریں۔ انشاءاللہ عزوجل اگلی ویڈیو میں نئے مزار مبارک کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے شکریہ، دیکھتے رہیں۔